शहरोज़ की शादी का हंगामा ख़त्म होते ही जब ऐमन रुखसत होकर उस घर में आई तो हया के वहम गुमान में भी नहीं था कि उसकी हमदर्दी का क्या इबरतनाक सिला मिलने वाला है। ऐमन ने उस घर की दहलीज पार करते ही हया की जड़ें काटना शुरू कर दी। उसने बग़ैर किसी खौफ के अपनी सास शबीना वसीम को वो सारी हकीकत उगल दी जो हया ने उसे मंगनी के जोड़े के बारे में बताई थी। ऐमन ने न सिर्फ ज़ुबानी बताया बल्कि अपने मोबाइल फ़ोन से हया के भेजे हुए वो सारे मैसेजेस भी शबीना के सामने रख दिए जो उन दोनों के दरमियान हुए थे। ये देखना था कि शबीना वसीम के तन बदन में आग लग गई। वो एकदम हया पर चढ़ दौड़ी और पूरे घर के सामने मुखलिसात बकने लगी। अच्छा, तो ये तेरी चाल थी, मेरे घर में रहकर मेरा खाकर मेरी नहीं हूँ बहू के कान भरती है। इतनी जलील और कमबख्त लड़की है तू कि मेरे बेटे की मंगनी खराब करना चाहती थी। शबीना के साथ साथ अब हया का देवर शहरोज़ भी गुस्से में आपे से बाहर हो गया और हया पर चिल्लाते हुए बोला, भाभी, आप तो मेरा घर बसने से पहले ही बर्बाद करना चाहती हैं। आपकी ये हिम्मत कि मेरी मंगेतर को भड़काएं। हद तो ये हो गई कि शहज़ैन भी उस सारे तमाशे में अपनी माँ और भाई के साथ खड़ा हो गया और हया पर बरस पड़ा। हया, तुम्हें इस सब में बीच में बोलने और सच्चाई का ठेकेदार बनने की ज़रूरत क्या थी? क्यों तुमने ऐमन को वो सब बताया? पूरे घर में लड़ाई झगड़े और तानों का एक तूफान खड़ा हो गया था। हया उस ज़हनी अज़ियत और ज़िल्लत को बर्दाश्त न कर सकी और रोते हुए भाग कर कमरे में आई। उसने लरजते हाथों और सिसकियों के साथ फ़ौरन आयला भाभी को फ़ोन मिलाया। आयला ने जब हया की रोती हुई आवाज़ सुनी तो उसने प्यार से समझाते हुए कहा, हया देखो, मैंने और पारीज़ा ने तुम्हें पहले ही मना किया था कि इस मामले से दूर रहो। अब जो भी है तुम अपने घर की बात अपने घर में ही संभालो, वरना अगर तुम कहो तो हम बाबा को वहाँ ससुराल भेजें। हया ने बाबा का नाम सुनकर फ़ौरन मना कर दिया और रोते हुए बोली, नहीं भाभी, बाबा को बिल्कुल मत भेजना, बात बहुत बढ़ जाएगी। मैं खुद ही हालात को संभालने और बात पर आने की कोशिश करती हूँ, आप बाबा को कुछ मत बताना। फ़ोन बंद करने के बाद शहज़ैन कमरे में आया और रिवायती मर्दों की तरह हया को मक्खन लगाते हुए चिकनी चुपड़ी बातें करने लगा। हया, तुम बस मम्मी से जाकर माफ़ी मांग लो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तुम झुक जाओगी तो बात ख़त्म हो जाएगी। हया, जो अपनी 1.5 साल की बेटी और अपने होने वाले बच्चे के लिए इस घर को बचाना चाहती थी, उसने शहज़ैन की बात मान ली। वो भारी दिल और आंखों में आंसू लिए शबीना वसीम के सामने गई, अपने हाथ जोड़े और रोते हुए बोली, मम्मी मुझे माफ़ कर दें, मुझसे गलती हो गई, आइंदा ऐसा नहीं होगा। उसने माफ़ी तो मांग ली मगर उसकी रूह उस मकरू फरेब के माहौल में बुरी तरह घायल हो चुकी थी। दूसरी तरफ दुबई के फ्लैट में अकेली रह जाने वाली बेगम शहरबानो बुखारी का अब अपनी बड़ी बहू आयला और बेटी पारीज़ा से रोज़ का ये मामूल बन चुका था कि वो घंटों फ़ोन पर बात करती। शहरबानो रोज़ाना आयला को वीडियो कॉल करती, उसका हाल पूछती, घर बार संभालने के लिए हज़ारों नसीहतें और तंबीह करती और आयला भी एक सच्ची बेटी की तरह उनकी सेहत, उनकी दवाओं और डॉक्टर की बताई हुई डाइट का पूरा ख्याल रखती थी। उनका ये रिश्ता फ़ोन पर भी उतना मजबूत था कि दोनों का दिन एक दूसरे की आवाज़ सुने बगैर पूरा नहीं होता था। असल में शहरबानो वहाँ परदेस में बहुत अकेली थी। वो सब बच्चों से बात करना चाहती थी। उन्होंने हया को भी कई बार फ़ोन किया था मगर हया अपने ससुराल के कामों और मसरूफियात में इतनी बुरी तरह जकड़ी हुई थी कि फ़ोन उठाने की हिम्मत भी नहीं कर पाती थी। ऊपर से शबीना वसीम अलग ताने मारना शुरू कर देती थी कि सारा दिन मायके वालों से ही लगी रहती हो। सास के इस खौफ और कामों के दबाव की वजह से हया बस इतना ही कह पाती, मम्मा मैं बहुत मसरूफ़ हूँ, आपसे बाद में बात करूँगी। शहरबानो जब अपनी बड़ी बेटी सोहा को फ़ोन करती तो सोहा भी अपने बच्चों और घरदारी में इतनी मसरूफ़ हो चुकी थी कि वो भी फ़ोन नहीं उठाती थी। यही वजह थी कि शहरबानो बेगम घूम फिर कर सिर्फ आयला और पारीज़ा से ही रब्ता करती, क्योंकि सिर्फ ये दोनों ही उनकी बात पूरे दिल से सुनती थी और उनका ख्याल रखती थी। इन तीनों का ये सिलसिला रोज़ाना चल रहा था मगर फिर एक दिन अचानक एक अजीब सी खामोशी छा गई।
پورا ایک دن گزر گیا، پھر دوسرا دن بھی بیت گیا، لیکن دبئی سے شہربانوں کی نہ کوئی کال آئی اور نہ ہی انہوں نے عائلہ یا پاریزہ کے میسیجز کا کوئی جواب دیا۔ عائلہ کا دل کسی انجانے اندیشے سے بری طرح گھبرانے لگا۔ تیسرے دن صبح کے تقریباً 10-11 بجے جب عائلہ سے مزید صبر نہ ہوا تو اس نے لرزتے ہاتھوں سے مما کا نمبر ڈائل کیا۔ فون کی گھنٹی بجتی رہی اور عائلہ کا دل دھک دھک کر رہا تھا کہ بالآخر دوسری طرف سے کال ریسیو کر لی گئی۔ حیا نے جب شبینہ وسیم اور اپنے دیور شہروز سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ لی تو گھر کی فضا میں پھیلا ہوا تناؤ کچھ کم ہوا، یا یوں کہیے کہ مکر و فریب کی ایک نئی چادر تان دی گئی۔ اس معافی تلافی کے بعد بخاری خاندان نے روایتی رکھ رکھاؤ اور خاندانی مروت کو نبھانے کا فیصلہ کیا، کیونکہ نئی دلہن ایمن اس گھر میں آئی تھی اور اس کا استقبال کرنا تو بنتا تھا۔ عائلہ بھابھی نے ایک قدم آگے بڑھاتے ہوئے شہر کے ایک انتہائی پروقار اور خوبصورت ریسٹورانٹ میں ایک شاندار دعوت کا اہتمام کیا۔ اس دعوت میں حیا کے سسرال کے تمام اہم چہرے موجود تھے۔ شبینہ وسیم اپنی روایتی نخوت کے ساتھ آئیں، ان کے ساتھ ان کا بڑا بیٹا شاہ رخ، شہروز، حیا شاہزین شان سے اور نئی نویلی دلہن ایمن بھی بن ٹھن کر پہنچی تھی۔ دوسری طرف سے زرار بخاری اپنی پوری شفقت کے ساتھ چھوٹا بیٹا درار، پاریزہ، عیشا اور 3 سال کی معصوم انارہ کو لے کر پہنچے تھے۔ بس ازلان اس محفل میں موجود نہیں تھا، وہ گھر پر ہی رک گیا تھا، مگر انارہ اور عیشا کی شرارتوں نے اس محفل کو خوب جاندار بنا دیا تھا۔ ڈائننگ ٹیبل پر جب سب بیٹھے تو مینیو کارڈ کھلتے ہی چھیڑ چھاڑ اور ہنسی مذاق کا ایک زبردست دور شروع ہو گیا۔ درار نے مینیو کارڈ دیکھتے ہوئے شاہ رخ کی طرف اشارہ کیا اور شرارت سے بولا، شاہ رخ بھائی، آج ڈائٹ پلان گھر چھوڑ کر آئے ہیں نا؟ کیونکہ مینیو میں جو مٹن کڑھائی ہے اسے دیکھ کر مجھے لگ رہا ہے آج آپ کا اور میرا سخت مقابلہ ہونے والا ہے۔ اس بات پر شاہ رخ نے ہنس کر جواب دیا، درار بھائی آپ فکر ہی نہ کریں، کڑھائی کے معاملے میں ہم سسرال والے مائکے والوں کو آسانی سے جیتنے نہیں دیتے۔ ان دونوں کی اس نوک جھوک پر میز پر موجود سب لوگ ہنس پڑے۔ اسی دوران عیشا نے مینیو کارڈ دیکھ کر پاریزہ کے کان میں دھیمے سے کہا، پھپھو، پاپا اس وقت یہاں دعوت میں ہمارے ساتھ نہیں ہیں، تو کیا میں 2 اسکوپ آئس کریم لے لوں؟ پاریزہ نے عیشا کو محبت سے دیکھا اور اونچی آواز میں بول کر سب کو بتا دیا، ارے سب سنیں، عیشا کہہ رہی ہے کہ آج پاپا گھر پر ہیں اور یہاں ساتھ نہیں آئے، اس لیے یہاں صرف ددو کی حکومت چل رہی ہے، اس لیے وہ 2 اسکوپ آئس کریم کھا لے۔ اس بات پر زرار صاحب نے مسکرا کر عیشا کو دیکھا، جبکہ درار نے ہنستے ہوئے کہا، عیشا بیٹا کھاؤ کھاؤ، آج پاپا سے تمہاری یہ فرمائش میں خود گھر جا کر بتاؤں گا۔ کھانے کے دوران معصوم انارہ نے اچانک اپنی توتلی زبان میں اونچی آواز میں کہا، ددو، ان دادی کی گود میں چاکلیٹ گری ہے۔ یہ سنتے ہی سب نے چونک کر دیکھا تو پتہ چلا کہ شبینہ وسیم کے ہاتھ سے چاکلیٹ ساس کا ایک قطرہ ان کے قیمتی سوٹ پر گرنے ہی والا تھا، جسے انہوں نے جلدی سے ٹیشو سے صاف کیا۔ شہروز نے اپنی ماں کو چھیڑتے ہوئے کہا، ممی دیکھا، انارہ کی تیز نظروں سے آپ کا سوٹ بچ گیا۔ اس معصومانہ شرارت پر پورا ٹیبل قہقہوں سے گونج اٹھا۔ کھانے کے بعد تحائف کا وہ خوبصورت دور شروع ہوا، جہاں عائلہ اور پاریزہ کی پسند کیے ہوئے تحائف میز پر سجائے گئے۔ عائلہ نے آگے بڑھ کر نئی دلہن ایمن کو ایک انتہائی خوبصورت مہنگا اور ریشمی فینسی سوٹ گفٹ کیا، جس کی چمک دیکھ کر ایمن کی بانچیں کھل گئیں۔ شہروز کے لیے بھی ایک برانڈڈ سوٹ پیش کیا گیا، اور جب شبینہ وسیم کو عائلہ نے ایک نفیس اور قیمتی جوڑا گفٹ کیا تو ان کے چہرے کی چمک دیکھنے لائق تھی۔ وہ تحفہ تھامتے ہی بولیں، ارے عائلہ بیٹا، اس کی کیا ضرورت تھی؟ تم تو بالکل اپنی ماما شہربانوں کی طرح دل کھول کر خرچ کرتی ہو۔ بظاہر اس محفل میں ہر طرف ہنسی مذاق، خوشیاں اور اپنائیت بکھری ہوئی تھی، مگر حیا کا دل ایمن کے اس بدلے ہوئے رویے اور ساس کی اس اچانک جاگنے والی محبت کو دیکھ کر اندر ہی اندر سہم رہا تھا کہ یہ واقعی سچ ہے یا کسی نئے طوفان سے پہلے کا سکون۔ دعوت ختم ہوئی تو سب اپنے اپنے گھروں کی طرف روانہ ہو گئے۔ حیا اپنے سسرال والوں کے ساتھ واپس چلی گئی، جبکہ زرار بخاری اپنے بچوں کو لے کر بخاری ہاؤس پہنچے۔ گھر پہنچتے ہی جیسے ہی سب لاؤنج کے صوفوں پر بیٹھے، پاریزہ اور درار کے مابین سسرال والوں کی نقلیں اتارنے اور ہنسی مذاق کا ایک ایسا طوفان شروع ہوا کہ در و دیوار قہقہوں سے گونج اٹھے۔ درار نے صوفے پر نیم دراز ہوتے ہوئے اپنے بال پیچھے کیے اور زور کا قہقہا لگا کر بولا،
ओ खुदाया, पारीज़ा तुमने नई दुल्हन ऐमन को देखा था? वो सच्ची मुच्ची छुई मुई बनने की नाकाम कोशिश कर रही थी। नवाला ऐसे तोड़ रही थी जैसे रोटी नहीं बल्कि दुनिया का सबसे नाजुक कांच का टुकड़ा उठा रही हो। पूरे वक्त प्लेट के सामने ऐसे बैठी रही जैसे खाना नहीं बल्कि कोई अजाब सामने रखा हो। पारीज़ा ने सोफे का कुशन गोद में संभाला, मुंह बिगाड़ा और हाथ नचाकर बोली, अरे दावर भाई, खाना तो दूर की बात है, मुझे तो पहली ही नज़र में बिल्कुल पसंद नहीं आई। तौबा है, बनाव सिंगार करके बिल्कुल माइकल जैक्सन का ढांचा लग रही थी। हद तो ये है कि हमने इतने बड़े रेस्टोरेंट में इतनी शानदार दावत दी, इतने महंगे गिफ्ट दिए, मगर उस चूहिया ने हमसे सीधे मुंह सलाम तक नहीं किया। पता नहीं अपने आप को क्या समझती है। कैसी सूखी हड्डी है, बिल्कुल बेसुरी सी। मुझे तो समझ नहीं आता कि उस शबीना वसीम को उसमें ऐसा क्या दिख गया था जो उसकी सहेलियों और रिश्तेदारों में तारीफों के पुल बांध रही थी। हमारी हया इतनी खूबसूरत है, बेहद हसीन। उसके हुस्न के सामने वो ऐमन कहीं टिकती भी है? मगर देखो ज़रा, हमारी प्यारी हया को तो वो कुछ समझती ही नहीं और इस सूखी हड्डी को आसमान पर चढ़ा रखा है। दरार ने हंसकर ताली बजाई और बोला, हाँ यार पारीज़ा, तुमने बात तो बिल्कुल पते की कही। उसके भाई शाहरुख को देखा था तुम लोगों ने? मुझसे मटन कढ़ाई खाने की शर्त लगा रहा था। बेचारा पहली बोटी पर ढेर हो गया और हार गया। उसे क्या पता था कि बुखारी ख़ानदान के सामने मटन कढ़ाई का नाम भी नहीं लेना चाहिए। उन्होंने ज़िंदगी में कभी ऐसी लजीज मटन कढ़ाई खाई भी है क्या? शर्त लगाने चले थे मुझसे। पारीज़ा ने सोफे पर टेक लगाते हुए गहरा सांस लिया और बोली, हाँ छोड़ दो दरार भाई, अभी नया नया मामला है ना, नई नवेली दुल्हन आई है तो ससुराल वाले ज़रा उसे सर पर चढ़ा रहे हैं। बस ज़रा कुछ दिन गुजरने दें, फिर देखते हैं इस नखरेबाज का क्या बनता है और ये सास बहू की मोहब्बत कितने दिन चलती है। आयला जो किचन से पानी की बोतलें लेकर लाउंज में दाखिल हो रही थी, इन दोनों बहन भाइयों की ये तंदो तेज़ गुफ्तगू और नकलें देखकर मुस्कुराए बगैर न रह सकी, मगर उसने अपने रिवायती संजीदा और शफीक अंदाज में इन दोनों को टोकते हुए कहा, दरार पारीज़ा, बस कर दो अब। बुरी बात है, इस तरह किसी का मजाक नहीं उड़ाया करते। वो अब हया के ससुराल वाले हैं और ऐमन उस घर की नई दुल्हन है। रिश्तों का एहतराम करना सीखो। पारीज़ा ने शरारत से आंखें मटकाईं और आयला के गले में बाहें डालते हुए बोली, अरे हमारी प्यारी भाभी, आप तो बस हमेशा उनकी साइड लेती हैं। हम कोई उनके सामने थोड़ी बोल रहे हैं, ये तो अपने घर की हंसी खुशी है ना। पूरा लाउंज इस वक्त मुआशी फिक्रों और परदेश के दुखों से दूर एक खुशहाल और हंसती खेलती फैमिली का मंजर पेश कर रहा था, जहां अपनों की मोहब्बत और कहकहों का एक मजबूत पहरा मौजूद था। रेस्टोरेंट की वो हंसती खेलती चमकती दमकती महफिल मकरो फरेब का एक ऐसा शराब थी जिसकी हकीकत घर की दहलीज पार करते ही खुलना थी। हया जब अपने ससुराल वापस पहुंची तो उसका दिल मायके वालों की दी हुई इज्जत और मोहब्बत से निहाल था। उसे लगा कि शायद अब सचमुच बर्फ़ पिघल चुकी है और सब ठीक हो गया है। उसी मासूमाना खुशी और अपनेपन के एहसास में जब सब लाउंज में बैठे तो हया ने मुस्कुराकर अपने देवर और देवरानी की तरफ देखा और निहायत सादगी से बोली, शहरोज़ ऐमन, तुम लोग गिफ्ट तो खोल कर देखो, बताओ तो सही तुम लोगों को पसंद आया या नहीं। बस हया का ये कहना था कि जैसे शबीना वसीम को जहर उगलने का एक नया बहाना मिल गया। उसके चेहरे की वो मसनूई मिठास एक पल में गायब हो गई और आंखों में वही पुरानी वहशत उतर आई। वो सोफे पर तड़क कर सीधी हुई और हया पर चिल्लाते हुए बोलने लगी, ओए लड़की, तुम क्या कहना चाह रही हो, क्या पूछना चाह रही हो? हम यहाँ तुम्हारे मायके के इंतहाई के भूखे बैठे हैं? क्या दिया होगा तुम्हारी उस भाभी ने? इस बार भी बाहर से बस चमकती दमकती पैकिंग ही अच्छी होगी, अंदर वही घटिया और चीप चीज़ें होंगी। हम तो चीज़ों पर नहीं मरते भाई, ये तो तुम जैसे टके टके के लोगों के काम होते हैं जो चीज़ों पर मरते हैं और तहाइफ देख कर पीछे चले जाते हैं। हया के चेहरे का रंग उड़ गया
اس کے لب کانپنے لگے، مگر شبینہ کا زہر اب رکنے والا نہیں تھا۔ وہ مزید تپ کر بولنے لگی، اور سنو، تمہارے گھر والے ریسٹورینٹ میں بیٹھ کر کیا دکھانا چاہ رہے تھے؟ ہم کیا پہلی بار ایسے ریسٹورینٹ میں گئے تھے؟ میں تو ہر ہفتے اپنے بچوں کو لے کر ایسے بڑے بڑے ہوٹلوں میں جاتی تھی۔ وہ تو جب سے اس گھر میں تمہارے منحوس قدم پڑے ہیں نا، تب سے ہماری آؤٹنگ رک گئی۔ ہمارا گھومنا پھرنا، آنا جانا سب بند ہو گیا۔ تم تو آئی ہی اس گھر میں نحوست بن کر ہو۔ حیا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس نے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا جہاں اس کی نئی امید سانس لے رہی تھی، اور روتے ہوئے بولی، ممی خدا کے لیے ایسا مت کہے، میں نے ایسی کوئی بات نہیں کری۔ میں نے تو بس ویسے ہی ان سے کیجولی پوچھا تھا کہ وہ گفٹ کھول کر دیکھ لیں۔ کیجولی نہیں؟ شبینہ نے صوفے پر ہاتھ مار کر حیا کی بات کاٹی اور ایک پاگل کتے کی طرح بھونکتے ہوئے زہر اگلنے لگی۔ یہ تمہاری وہ بھابھی جو ہے نا، ایک نمبر کی چلتر باز عورت ہے۔ اس نے تمہیں سکھا پڑھا کر بھیجا ہوگا کہ گھر جا کر تم ہمیں ان گفٹس کا جوتا مارو اور جتاؤ کہ بخاری خاندان نے ہم پر کتنا بڑا احسان کیا ہے۔ تمہارا تو پورا خاندان ہی بدماش اور بد نسل ہے، جنہیں رشتوں کی تمیز ہے نہ شرافت کی۔ شبینہ وسیم کے یہ تانے، یہ مغلظات حیا کے دل پر تیر بن کر لگ رہے تھے۔ وہ معصوم لڑکی جو چند لمحے پہلے اپنی دنیا بسنے کے خواب دیکھ رہی تھی، اب اسی لاؤنج کے فرش پر کھڑی اپنے مائکے کی ذلت اور اپنی تقدیر پر خون کے آنسو رو رہی تھی۔ شاہزہن شاہ ہمیشہ کی طرح ماں کے اس وحشیانہ روپ کے سامنے گونگا بہرا بنا صوفے پہ بیٹھا رہا، اور حیا کا وجود اس سنگ دل گھرانے کے مکر و فریب کی بھٹی میں ایک بار پھر جھلسنے کے لیے اکیلا رہ گیا۔ دوسری طرف جیسے ہی موبائل سے رابطہ بحال ہوا، بیگم شہربانو بخاری نے فوراً ویڈیو کال اٹینڈ کر لی۔ موبائل کی اسکرین پر جیسے ہی ان کا چہرہ ابھرا، سامنے آئلہ کا پریشان اور فکر مند چہرہ تھا۔ آئلہ نے گہرا سانس لیا اور تڑپ کر بولی، مما شکر ہے اللہ کا کہ آپ نے کال تو اٹھائی۔ ہم پچھلے 2 دن سے آپ کو مسلسل میسیجز کال کر رہے ہیں۔ میں اور پاریزہ اتنے زیادہ پریشان ہو گئے تھے کہ کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا۔ شہربانو بیگم نے اسکرین پر اپنی بڑی بہو کو دیکھا اور نقاہت کو چھپاتے ہوئے دھیمے سے مسکرا کر بولی، ارے بیٹا، پچھلے 2 دن سے پارلر میں کلائنٹس کا اتنا زیادہ رش تھا کہ میں بہت بری طرح مصروف ہو گئی تھی، اس لیے فون دیکھنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ اور دیکھو، آج بھی ایک بہت ضروری کلائنٹ نے آنا ہے، مجھے جلد ہی اٹھنا تھا۔ اچھا ہوا وقت پر تمہارا فون آ گیا اور تم نے مجھے اٹھا دیا، ورنہ میں تو سوتی ہی رہ جاتی۔ تم بس 2 منٹ رکو، میں ذرا واش روم سے فریش ہو کر آتی ہوں، پھر بات کرتے ہیں۔ وہ واش روم گئیں اور فریش ہو کر واپس بیڈ پر آ بیٹھیں۔ انہوں نے موبائل ہاتھ میں لیا اور آئلہ سے بولی، آئلہ ذرا مجھے میرے بچے تو دکھاؤ، پاریزہ، درار، اذلان، عیشا اور انارہ، ان سب کی شکلیں دکھاؤ مجھے، اور تمہارے بابا کہاں ہیں، ان کی بھی شکل دکھاؤ۔ آئلہ نے اداسی سے سر ہلایا اور بولی، مما بابا تو گھر پر نہیں ہیں، وہ تو اپنی شاپ پر گئے ہوئے ہیں، اور عیشا اور انارہ اسکول گئی ہوئی ہیں، کیونکہ اذلان، درار اور پاریزہ سب ابھی تک سو رہے ہیں۔ آپ کو تو پتہ ہے پاریزہ ہمیشہ دیر سے ہی اٹھتی ہے، اور اذلان بھی ابھی تک سو رہے ہیں۔ جہاں تک درار کا تعلق ہے، اس کی طبیعت بالکل ٹھیک نہیں ہے، اس کا چیسٹ انفیکشن بہت بڑھ گیا ہے، اور اس کا سانس بری طرح اکھڑ رہا تھا، اس لیے وہ رات کو دوائی کھا کر سویا تھا اور اب تک سو رہا ہے۔ یہ سن کر شہربانو بیگم کے چہرے پر ایک عجیب سی سنجیدگی اور ممتا کی فکر گہری ہو گئی۔ انہوں نے اسکرین پر آئلہ کو دیکھتے ہوئے نہایت دھیمے اور سنجیدہ لہجے میں کہا، اچھا بیٹا، اب میری باتیں بہت غور سے سنو۔ حیا کا بہت زیادہ خیال رکھنا، اور درار، پاریزہ، اذلان، عیشا، انارہ، اپنا، پورے گھر کا اور اپنے بابا کا، سب کا بہت خیال رکھنا۔ اور بیٹا، میں تمہیں پھر بول رہی ہوں، خاص طور پر درار کا بہت زیادہ خیال رکھنا۔ مجھے اچھی طرح پتہ ہے کہ جب سانس اکھڑتی ہے نا تو انسان کو کتنی شدید تکلیف ہوتی ہے۔ آئلہ نے ان کی اس غیر معمولی فکر کو محسوس کیا اور بولی، جی مما، میں بالکل سب کا خیال رکھوں گی، آپ فکر نہ کریں، لیکن آپ کی اپنی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ ہاں ہاں بیٹا، میں بالکل ٹھیک ہوں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، شہربانو بیگم نے جواب دیا، مگر ان کا لہجہ بدل رہا تھا۔ بس تم گھر کا خیال رکھنا۔ دیکھو آئلہ، آج سے اس گھر کی بڑی تم ہو، اب سے سارے فیصلے تم کرو گی، اور تمہارے ہی فیصلے آخری ہوں گے۔
तुम अब इस घर की बड़ी हो, इसलिए मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि अगर कोई तुम्हारे फैसले से मुत्तफिक ना हो तो उसे उसके हाल पर छोड़ देना। जिससे तुम्हारा दिल चाहे ताल्लुक़ रखना और जिससे दिल चाहे ताल्लुक़ ख़त्म कर देना, लेकिन अब किसी की मत सुनना, बस अपने फ़ैसले ख़ुद करना। आयला को उनकी ये बातें सुनकर एक अजीब सा एहसास हुआ। उसका दिल धक से रह गया। वो घबरा कर बोली, नहीं मम्मा, आप प्लीज़ ऐसी बातें क्यों कर रही हैं? इस घर की बड़ी तो आप ही हैं, मैं भला कैसे घर की बड़ी बन सकती हूँ? शहरबानो बेगम ने हतमी अंदाज में कहा, नहीं बेटा, अब से इस घर की बड़ी सिर्फ और सिर्फ तुम हो। इसी दौरान आयला ने किचन की तरफ देखा और बोली, मम्मा, यहाँ लाइट भी जाने वाली है, ऐसा ना हो कि लाइट चली जाए और बात अधूरी रह जाए। मम्मा ने मुस्कुरा कर कहा, हाँ बेटा, अगर लाइट चली गई ना तो फिर मैं तुमसे कल बात करूँगी, क्योंकि आज मैं अपने काम में बहुत ज़्यादा बिज़ी रहूँगी। आयला ने घड़ी देखी और बोली, अच्छा ठीक है मम्मा, अज़लान अब उठ गए हैं, मैं बस उनका नाश्ता बनाने लगी हूँ। ये कहकर आयला ने वीडियो कॉल बंद नहीं की, बल्कि वो मोबाइल किचन में ही ले गई और उसे शेल्फ पर दीवार के साथ टिका कर रख दिया, ताकि काम के साथ साथ मम्मा का चेहरा भी दिखता रहे। वो शेल्फ पर मोबाइल रखकर अज़लान के लिए पराठा बेलने लगी और साथ साथ मम्मा से बातें भी करती जा रही थी। पराठा तवे पर डालने के बाद आयला ने स्क्रीन की तरफ देखा और बोली, मम्मा, अब ऑमलेट बनाने लगी हूँ मैं, ज़रा फ्रिज से अंडे लेकर आती हूँ। आयला बस 2 कदम दूर फ्रिज से अंडे लेने के लिए मुड़ी। उसने फ्रिज खोला, अंडे उठाए और जैसे ही पलटकर वापस किचन के शेल्फ के पास आई तो उसके हाथ वहीं जम गए। स्क्रीन पर बेगम शहरबानो का वजीह चेहरा अब मौजूद नहीं था। कैमरे के सामने अब सिर्फ उनके बेड की वो खाली सफ़ेद चादर दिख रही थी और फ्लैट के अंदर एक ऐसी खामोशी छा चुकी थी जिसने आयला के पूरे वजूद को बर्फ़ की तरह ठंडा कर दिया। इतने में पारीज़ा भी आंखें मलती हुई किचन में दाखिल हुई और बोली, भाभी क्या हुआ? आयला ने स्क्रीन की तरफ इशारा करते हुए हैरत से कहा, पता नहीं पारीज़ा, अभी तो बात कर रही थी, बात करते करते मम्मा अचानक कैमरे के आगे से कहीं चली गई, कुछ पता ही नहीं चला। अब ऐसा करो, मैं अज़लान का नाश्ता लगा कर आ रही हूँ, तुम ज़रा देखो और मम्मा से बात करो, मैं नाश्ता टेबल पर रखती हूँ। पारीज़ा ने सर हिलाया और बोली, हाँ ठीक है भाभी, आप चली जाएं। पारीज़ा ने स्क्रीन के करीब होकर आवाज़ दी, मम्मा, मम्मा, अरे कहाँ चली गई आप? लेकिन दूसरी तरफ से फ्लैट की खामोशी के सिवा कोई आवाज़ ना आई। पारीज़ा अभी दोबारा पुकारने ही वाली थी कि इतने में अचानक घर की लाइट चली गई और मोबाइल की स्क्रीन अंधेरी हो चुकी। पारीज़ा ने किचन से बाहर झांक कर ऊंची आवाज़ में कहा, भाभी लाइट चली गई। आयला ने लाउंज से ही जवाब दिया, चलो कोई बात नहीं, अब लाइट आएगी तो फिर मम्मा कल ही बात करेंगी, उन्होंने खुद ही कहा था कि आज वो पार्लर में बहुत बिजी रहेंगी। पारीज़ा ने कहा, ठीक है भाभी, और वो फ़ोन वहीं छोड़कर अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। फिर सब अपने अपने कामों में मसरूफ़ हो गए। कुछ घंटों बाद जब घर की लाइट वापस आई तो बुखारी हाउस में रौनक और मस्तियों का एक नया दौर शुरू हो चुका था। पारीज़ा लाउंज में आकर सोफे पर बैठी और टीवी चलाने के लिए रिमोट तलाश करने लगी। दरार, जिसकी तबीयत रात को ख़राब थी, वो दवाई खाकर अब बिल्कुल भला चंगा हो चुका था। वो भी वहीं आ गया और पारीज़ा को देखकर उसे तंग करने लगा। उसने पीछे से आकर पारीज़ा के सर पर कुशन मारा और तंज करते हुए बोला, ओए देर से उठने वाली महारानी, आज सूरज कहाँ से निकला है जो तुम इतनी जल्दी जाग गई? क्या रात को तुम्हारा कोई नया के ड्रामा नहीं आया था या कोई नया नावल पढ़ने से रह गया था जो तुम आज इतनी जल्दी उठकर यहाँ रिमोट ढूंढ रही हो? या फिर रात को के पॉप नहीं सुना तुमने? पारीज़ा ने तब कर कुशन वापस उसके मुंह पर मारा और चिल्ला कर बोली, दरार भाई, आप अपनी ये छेड़म छाड़ी अपने पास रखें। मैं तो सुबह जल्दी उठकर मम्मा की वीडियो कॉल देख रही थी, आपकी तरह निखट्टू बनकर सो नहीं रही थी। आयला किचन से चाय की मग लेकर आई तो इन दोनों को लड़ता देखकर हंस पड़ी। दरार ने फौरन आयला का पल्लू पकड़ लिया और बोला, भाभी देखें ज़रा अपनी इस नंद को, सुबह सुबह मुझ बीमार भाई पर जुल्म कर रही है। मुझे तो लगता है इसका मिजाज बिल्कुल जैकी चैन जैसा लड़ाकू हो चुका है। पारीज़ा ने गुस्से से पैर पटका और बोली, दरार भाई, आपका चेस्ट इन्फेक्शन बिल्कुल झूठा था, अब आपका सांस क्यों नहीं उखड़ रहा? सारा दिन बुखारी हाउस इन तीनों के कारनामों और शरारतों से गूंजता रहा। कभी दरार किचन में जाकर आयला के मसालों के डब्बों को उलट पुलट कर देता तो आयला बेलन लेकर उसके पीछे भागती, और कभी पारीज़ा दरार के मोबाइल को छुपाकर उसे पूरे घर में दौड़ाती। दोपहर के खाने पर जब अज़लान भी उनके साथ बैठा था तो दरार ने चुपके से पारीज़ा की प्लेट से चिकन का पीस उड़ा लिया
جس پر پاریزہ نے پورا گلاس پانی اس کی طرف اچھال دیا، مگر وہ پانی درار کے بجائے سیدھا اذلان کے صاف ستھرے کرتے پر جا گرا۔ اذلان نے اپنی گھمبیر اور باروب آنکھوں سے ان دونوں کو گھورا تو ایک پل میں درار اور پاریزہ دونوں معصوم بن کر سر جھکا گئے، جبکہ عائلہ اپنی ہنسی دبانے کے لیے منہ پر دوپٹہ رکھ کر کچن کی طرف بھاگ گئی۔ پورا دن اسی طرح ہنسی مذاق، چھیڑ چھاڑ اور بے فکری کی مستیوں میں بیت گیا، جہاں کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ پردیس کی اس اندھیری اسکرین کے پیچھے وقت کا دھارا بدلنے والا ہے۔ بخاری ہاؤس میں پورا دن اسی طرح ہنسی مذاق، چھیڑ چھاڑ اور بے فکری اور مستیوں میں بیت گیا۔ سب لوگ اپنی اپنی دن بھر کی مصروفیت میں ایسے مگن رہے کہ وقت گزرنے کا پتہ ہی نہ چلا، مگر اس بے فکری کے پیچھے ایک ایسی خاموشی دستک دے رہی تھی جسے کسی نے محسوس نہیں کیا تھا۔ بیگم شہربانو بخاری کی یہ پکی عادت تھی کہ وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں، اپنے خاندان کو کبھی فراموش نہیں کرتی تھیں۔ وہ روزانہ صبح سویرے سب بچوں کو صبح بخیر کا پیارا سا میسج بھیجتی تھیں، اور رات کو سونے سے پہلے بھی سب کو گڈ نائٹ اور خیر و عافیت کا پیغام بھیجنا کبھی نہیں بھولتی تھیں۔ ان کے یہ میسیجز بخاری خاندان کے لیے ایک روزمرہ کا معمول بن چکے تھے، جس سے سب کو یہ تسلی رہتی تھی کہ پردیس میں ان کی مما بالکل خیریت سے ہیں۔ لیکن اس رات ایک الگ ہی اور عجیب سا اتفاق ہوا۔ گھڑی کی سوئیاں بدلتی رہیں، رات گہری ہوتی چلی گئی، مگر دبئی سے شہربانو بیگم کا کوئی بھی پیغام موبائل کی اسکرین پر نمودار نہیں ہوا۔ وہ گڈ نائٹ کا میسیج جو ہمیشہ رات 12 بجے سے پہلے آ جاتا تھا، جب اس بار نہیں آیا تو عائلہ کے دل میں ہلکی سی تشنج اور تشویش نے سر اٹھایا، مگر پھر اس نے خود کو یہ کہہ کر دلاسا دیا کہ شاید آج پارلر میں بہت زیادہ کلائنٹس تھے تو مما بری طرح تھک کر جلدی سو گئی ہوں گی، اس لیے میسج کرنا بھول گئیں۔ مگر جب اگلے دن کی صبح بھی بیت گئی اور شہربانو کا روزانہ آنے والا صبح بخیر کا پیغام بھی اسکرین پر نہ چمکا تو عائلہ کی یہ تشویش اب گہرے خوف اور پریشانی میں بدل گئی۔ شام کے وقت جب پورا گھر اکٹھا ہوا تو عائلہ سے مزید رہا نہ گیا۔ اس نے انتہائی فکرمندی سے اذلان اور درار کو اپنے پاس بلایا اور بولی، اذلان، درار، میری مما سے کل سے کوئی بات نہیں ہوئی، نہ ان کا گڈ نائٹ کا میسج آیا اور نہ ہی صبح کا کوئی پیغام ملا ہے۔ وہ میری کالز بھی ریسیو نہیں کر رہی، ان کا واٹس ایپ تو کھلا ہوا نظر آ رہا ہے، مگر کوئی رابطہ نہیں ہو پا رہا، میرا دل بہت گھبرا رہا ہے۔ عائلہ کی بات سن کر بخاری ہاؤس کے اس ہنستے کھیلتے ماحول پر اچانک ایک سنگین خاموشی چھا گئی۔ اذلان اور درار نے فوراً اپنے اپنے فون اٹھائے اور دبئی کا نمبر ڈائل کرنا شروع کر دیا۔ وہ مسلسل فون گھماتے رہے، گھنٹی بجتی رہی، مگر دوسری طرف سے صرف لامتناہی خاموشی تھی۔ بالآخر جب اذلان اور درار فون کر کر کے تھک گئے تو اذلان نے گھبراہٹ میں آصف بھائی کا نمبر ملایا۔ آصف بھائی جو کہ انڈین مسلم پڑوسی تھے اور شہربانو بیگم کو اپنی سگی دیدی مانتے تھے، ان سے جیسے ہی رابطہ ہوا اذلان نے ساری صورتحال بتائی۔ آصف بھائی نے حیرت سے کہا، ارے اذلان بیٹا، تم لوگ پریشان مت ہو، اصل میں ہم نے تو کچھ دن پہلے ہی وہ گھر شفٹ کر لیا ہے اور اب دوسری جگہ رہ رہے ہیں، جبکہ دیدی اسی پرانے فلیٹ میں اکیلی ہیں۔ مگر تم فکر نہ کرو، ہمارے نئے اور پرانے گھر میں بس ایک گلی کا ہی فاصلہ ہے، میں بھی جا رہا ہوں اور دیدی کے فلیٹ پر خود دیکھ کر تمہیں بتاتا ہوں۔ آصف بھائی یہ کہہ کر فون بند کر کے نکل گئے۔ بخاری ہاؤس میں سب کی نظریں اب موبائل پر ٹکی ہوئی تھی۔ کچھ وقت گزرا مگر آصف بھائی کو واپس کوئی فون نہیں آیا۔ اذلان نے جب بے صبری سے آصف بھائی کا نمبر ڈائل کیا تو آگے سے ایک انتہائی عجیب اور خوفناک رد عمل سامنے آیا۔ آصف بھائی نے فون اٹھایا ہی نہیں بلکہ اذلان کی کال کاٹ دی۔ اذلان نے دوبارہ ملایا، انہوں نے پھر کال کاٹ دی۔ وہ مسلسل اذلان کا فون کاٹتے جا رہے تھے اور کسی بات کا جواب نہیں دے رہے تھے۔ آصف بھائی کا یہ پراسرار رویہ بخاری خاندان کے دلوں میں پریشانی اور خوف کا ایسا خنجر گھونپ گیا کہ اذلان کا غصہ اور بلڈ پریشر آسمان کو چھونے لگا۔ تنگ آ کر اذلان نے فوراً اپنے کزن شانی کو فون لگایا جو وہیں دبئی میں رہتا تھا۔ اذلان نے چلا کر کہا، شانی خدا کے لیے جلدی کرو، مما فون نہیں اٹھا رہی ہیں اور آصف بھائی بھی وہاں گئے ہیں پر وہ ہمارا فون کاٹ رہے ہیں، تم ابھی کے ابھی فلیٹ پر جاؤ اور دیکھو مما کو کیا ہوا ہے۔ شانی نے گھبرا کر جواب دیا، اذلان بھائی میں تو پچھلے 2 دن سے اپنے آفس کے کاموں میں اتنا اندھا دھند بزی تھا کہ مجھے پھپھو سے ملنے کا موقع ہی نہیں ملا، میں ابھی اوپر جا کر دیکھتا ہوں کہ کیا مسئلہ ہے۔ شانی فوراً عمارت پہنچا اور تیزی سے سیڑھیاں چڑھتا ہوا اس پرانے فلیٹ کے دروازے کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ اس کے بعد جب وہ فلیٹ کے اندر داخل ہوا تو وہاں کا منظر دیکھ کر اس کے حلق سے چیخ نکل گئی۔ وہ لرزتے ہاتھوں اور پھٹی پھٹی آنکھوں کے ساتھ فلیٹ سے باہر بھاگا اور اس نے پاکستان فون ملایا۔ شانی نے فون پر ایک ایسی لرزہ خیز عبرتناک اور ہولناک اطلاع دی جس نے پورے بخاری ہاؤس کے در و دیوار کو ہلا کر رکھ دیا اور اذلان، درار اور عائلہ سمیت پورے خاندان کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔